आप दुश्मन को अच्छी तरह से समझते हो और अपने आप को नहीं समझते हो तो फिर भी आप किसी न किसी मोड़ पे, किसी न किसी जंग पे आप जरूर खतरे में पड़ सकते हो। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सत्तार किंगरानी। आज के इस वीडियो में हम चीनी मुसन्निफ सन त्ज़ू की किताब द आर्ट ऑफ वार को डिस्कस करेंगे। इस किताब में जो अहम बातें के कलीदी बातें डिस्कस की गई हैं वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, उस पर रोशनी डालने की कोशिश करूंगा। हो सके तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और अपनी राय से जरूर आगाह करना। अब चलते हैं अपने मौजू की तरफ। जी, चीनी मुसन्निफ सन त्ज़ू ने अहम किताब द आर्ट ऑफ वार लिखा है, जिसमें न सिर्फ जंग के बारे में हमें बताया गया है बल्कि मैं समझता हूँ इस किताब में हमें सियासत, कारोबार और अमली जिंदगी के बारे में भी हमें बताया गया है। इस किताब को सिर्फ जंग तक महदूद करना मैं समझता हूँ दुरुस्त नहीं होगा। इस किताब में सियासत, कारोबार और अमली जिंदगी के बारे में भी हमें अहम असबाक मिलते हैं, इसमें रहनुमाई मिलती है। अगर इस किताब को हम अच्छी तरह से अपनी जिंदगी में अप्लाई करेंगे, हम किसी भी शोबे में क्यों ना हो, अगर इस किताब को हम पढ़कर अपनी जिंदगी में अप्लाई करेंगे तो मैं समझता हूँ हम कामयाब हो सकते हैं। सन त्ज़ू का कहना है कि ग्रेट सक्सेस या एक फतह वही है जो बिना लड़े हुए जंग जीती जाए। लड़ाई लड़े हुए कोई भी जंग जीती जाए तो ये अहम सक्सेस होती है, फतह होती है। इस कोर्स से ये साफ वाज़ेह होता है कि सन त्ज़ू जंग को सराहता नहीं है, ग्लोरीफाई नहीं करता, लेकिन उन्होंने ये किताब जो लिखी है वो हमें गाइड करने के लिए उन्होंने लिखी है। इस किताब में तकरीबन 13 चैप्टर्स है, लेकिन जो अहम असबाक है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। सबसे पहले सन त्ज़ू ने जोर दिया है कि अच्छी प्लानिंग की जाए, मनसूबाबंदी की जाए। ये तो जिंदगी के हर फील्ड में लाजमी होता है। अगर आप कोई भी चीज करने वाले हो या किसी भी चीज के लिए आप सोच रहे हो तो उसके लिए मनसूबाबंदी या प्लानिंग करना लाजमी होता है। वैसे ही सन त्ज़ू ने लिखा है कि आप अगर जंग की तैयारी कर रहे हो या जंग लड़ने की कोई भी मनसूबा बना रहे हो तो उसके लिए आपको प्लानिंग जरूर करनी पड़ेगी। अच्छी प्लानिंग के सिवा आप कोई भी चीज या अच्छे नतायज हासिल नहीं कर सकते हो। किसी भी चीज को हासिल करने के लिए प्लानिंग लाजमी होती है। खासी तौर पर जंग के जो कि एक अहम स्ट्रेटेजी है, उसको लड़ने के लिए तो एक प्लानिंग जरूरी होती है। अगर आप प्लानिंग नहीं करेंगे, वैसे ही जंग लड़ेंगे, हार ही जाओगे, उसमें जीत की कोई भी उम्मीद नजर नहीं आएगी। तो सन त्ज़ू प्लानिंग या रिथाबंदी पे या मनसूबाबंदी पे बहुत ज्यादा फोकस करते हैं। दूसरी अहम बात, सन त्ज़ू अपने किताब में ये लिखते हैं कि जब तक आप दुश्मन को नफ्सियाती तौर पर नहीं हरा सकते तो आप कभी भी सक्सेस या कामयाबी हासिल नहीं कर सकते। दुश्मन को नफ्सियाती हमला करके ही उसको कमजोर किया जा सकता है, उसके हौसले पुस्त किए जा सकते हैं, उसको ऐसा धोखा दे, उसको ऐसी डिसेप्शन दे जैसे वो हैरत में आ जाए और कोई भी हमला करने से पहले या कोई भी चीज करने से पहले वो शिशदर हो जाए, वो उस चीज में ही खत्म हो जाए और आप उस पर अटैक करके उसको नीस्त और नाबूद कर दें। तीसरी अहम बात सन त्ज़ू ने अपनी किताब द आर्ट ऑफ वार में लिखी है कि एक अच्छी क़यादत और तंजीम ही कोई भी वार या जंग जीत सकती है। ये सिर्फ जंग आप वो जो जमीनी जंग लड़ी जाती है उसको वहां तक महदूद ना करें। कोई भी चीज अगर आप या कोई मकसद आप हासिल करना चाह रहे हो तो उसके लिए एक अच्छी क़यादत और तंजीम की अहम जरूरत पड़ती है। अगर तंजीम अच्छी नहीं होगी, क़यादत अच्छी नहीं होगी तो कोई भी चीज बंदा या कोई भी इदारा हासिल नहीं कर सकता। अगर तंजीम में कोऑपरेशन नहीं होगा, ताउन नहीं करेंगे, हम आहंगी नहीं होगी, कम्युनिकेशन नहीं होगा और आपस में वो बातचीत नहीं करेंगे, किसी भी चीज पे मुत्तफिक नहीं होंगे तो तंजीम कामयाब नहीं हो सकेगी। और ये काम क़यादत का होता है कि सारे तंजीम को एक ही प्लेटफॉर्म, एक ही चीज पे उसको मुत्तफिक करवा कर कोई भी मकसद हासिल करें। तो अच्छी सक्सेस या अच्छे नतायज के लिए क़यादत का और स्ट्रांग टीम का होना लाजमी होता है। कोई भी मकसद हो या जंग हो, उसके लिए क़यादत और तंजीम का अहम रोल होता है। सन त्ज़ू ने इस चीज पे भी बहुत ज्यादा जोर या फोकस किया है। पांचवी अहम चीज, सन त्ज़ू अपनी किताब में ये लिखते हैं कि किसी भी मकसद हासिल करने के लिए, किसी भी जंग जीतने के लिए अपने वसाइल का अच्छे तरीके से इस्तेमाल करना, बल्कि माकूल तरीके से इस्तेमाल करना, खर्च करना लाजमी होता है और गैर ज़रूरी तनाज़ात से जितना हो सके गुरेज किया जाए। अगर आप छोटे छोटे तनाज़ात में शामिल हो जाएंगे, उस पर अपनी एनर्जीज ज़ाया करेंगे, अपने वसाइल ज़ाया करेंगे
تو آپ اہم مقصد وین حاصل نہیں کر سکیں گے، اس کوئی بھی گول حاصل نہیں کر سکیں گے، کامیابی حاصل نہیں کر سکیں گے۔ تو جتنا ہو سکے اپنے وسائل کو اچھے طریقے سے استعمال کیا جائے، ریشنل انداز میں، ریشنل طریقے سے سوچ سمجھ کر وسائل کو استعمال کیا جا سکتا ہے، تو تھوڑے سے وسائل میں ہی ہم اچھی سکسیس حاصل کر سکتے ہیں، کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ بھی میں سمجھتا ہوں سنتزو نے ایک زبردست پوائنٹ اپنی کتاب میں لکھ دی ہے۔ چھٹی اہم چیز سنتزو اپنی کتاب دی آرٹ آف وار میں یہ لکھی ہے کہ کسی بھی جنگ کو یا کسی بھی مقصد کو حاصل کرنے کے لیے اپنے آپ کو اور دشمن کو اچھی طرح سے سمجھنا ضروری ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں اور دشمن کو نہیں سمجھتے تو پھر بھی آپ ہار جاؤ گے، اور اگر آپ دشمن کو اچھی طرح سے سمجھتے ہو اور اپنے آپ کو نہیں سمجھتے ہو تو پھر بھی آپ کسی نہ کسی موڑ پہ، کسی نہ کسی جنگ پہ آپ ضرور خطرے میں پڑ سکتے ہو۔ تو فتح حاصل کرنے کے لیے، سکسیس حاصل کرنے کے لیے جتنا ہو سکے اپنے آپ کو اور دشمن کو اچھی طرح سے جانچ کر سمجھ کر پھر ہی کوئی فیصلہ کریں گے تو پھر فتح حاصل ہوگی یا کامیابی حاصل ہوگی۔ سنتزو لکھتے ہیں کہ اپنی کمزوریوں کی حفاظت کر کے اور دشمن کی کمزوریوں کا فائدہ اٹھا کر اس کو استحصال کر کے، اس کو ایکسپلائٹ کر کے ہم اچھی سکسیس یہاں فتح حاصل کر سکتے ہیں۔ کسی بھی وار یا کسی بھی مقصد کے لیے یہ چیز بھی بہت اہم ہے۔ اگر کسی بھی چیز کو آپ نہیں جان سکیں گے یا اپنے آپ کو خود نہیں جانو گے تو کوئی بھی مقصد یا کوئی بھی جنگ یا وار جیت نہیں سکو گے۔ یہ چیز بھی عملی زندگی میں بھی ویسے ہی جتنی اہم ہے جتنی وار کے لیے اتنی ہی اہم ہے۔ ساتویں چیز سنتزو نے اپنے کتاب میں یہ لکھی ہے کہ جنگ جیتنے کے لیے چال ضرور چلنی چاہیے۔ جب تک آپ چال نہیں چلیں گے، دھوکہ نہیں دیں گے، دشمن کو تھوڑا سا اپنے مقاصد سے نہیں ہٹاؤ گے تو آپ سکسیس حاصل نہیں کر سکیں گے، فتح حاصل نہیں کر سکیں گے۔ خصوصی طور پر کسی بھی جنگ کے لیے چال چلنا بہت اہم ہوتا ہے۔ تو سنتزو نے بھی اپنے کتاب میں یہ چیز لکھ دی ہے۔ آٹھویں اہم بات سنتزو نے اپنے کتاب میں یہ لکھی ہے کہ اپنی حکمت عملی میں لچک ضرور رکھنی چاہیے۔ جب تک آپ اپنی حکمت عملی یا اسٹریٹجی میں لچک نہیں رکھیں گے تو آپ ناکام ہو سکو گے۔ حالات کے مطابق اپنے ایکشن، اپنے مقاصد تبدیل کر لینے چاہیے۔ یہ کسی بھی مقصد یا کسی بھی وار کے لیے بہت اہم ہوتا ہے کہ جب جس طرح سے ہواؤں کا رخ چلے تو اس طرف ہی منہ موڑا جائے۔ اگر آپ ایسا نہیں کرو گے، کوئی بھی ایک حکمت عملی آپ نے بنائی ہے اور اس پہ ڈٹے رہو گے تو میں سمجھتا ہوں آپ اس میں سکسیس حاصل نہیں کر سکو گے یا جنگ جیت نہیں سکو گے۔ تو سنتزو نے بھی یہی بات کی ہے کہ حالات کے مطابق اپنے آپ کو ڈھال دیں۔ جس طرح سے حالات کروٹ بدلتے ہیں اس طرح ہی آپ کو اپنی اسٹریٹجی یا حکمت عملی بنانا چاہیے۔ نائنتھ اہم چیز سنتزو اپنی کتاب دی آرٹ آف وار میں یہ لکھی ہے کہ صحیح وقت کا انتخاب کرنا بھی کسی بھی مقصد یا کسی بھی جنگ جیتنے کے لیے، فتح حاصل کرنے کے لیے اہم ہوتا ہے۔ اگر آپ وقت کا صحیح انتخاب نہیں کرو گے، سلیکٹ نہیں کرو گے تو کبھی امکان یہی ہوگا کہ آپ اس وار یا اس مقصد کو حاصل نہیں کر سکیں گے۔ تو جتنا ہو سکے اچھے وقت یا درست وقت پہ کوئی بھی ایکشن لیا جائے، کوئی بھی جنگ لڑی جائے تو آپ اس میں کامیاب ہو سکتے ہو، وہ مقصد حاصل کر سکتے ہو، جنگ جیت سکتے ہو۔ 10ویں اہم بات سنتزو نے اپنی کتاب میں یہ لکھی ہے کہ دشمن پہ آگ کی طرح حملہ کر دو، اتنا بہت زیادہ زور سے اور آگ کا استعمال کرو کہ دشمن کے حوصلے پست ہو جائے اور اس کو آگ کے ذریعے ہی ڈرایا جائے۔ جتنا تیز آپ حملہ کرو گے، جس کو آپ زیادہ گولہ باری، بارود، بموں اور ٹینکوں کے ساتھ آپ اس پہ حملہ کرو گے تو ہو سکتا ہے کہ دشمن کی حوصلے پست ہو جائے اور سائیکولوجیکل طور پہ وہ ناکام ہو جائے، وہ پیچھے ہٹ جائے۔ تو اس چیز سے بھی آپ سکسیس حاصل کر سکتے ہو۔ آگ کا استعمال کرتے ہوئے یا فائر کا استعمال کرتے ہوئے بھی آپ اپنے دشمن کو ناکام کر سکتے ہو۔ یہ سنتزو نے اپنی کتاب میں لکھی ہے۔ لاسٹ چیز سنتزو نے اپنی کتاب میں یہ لکھی ہے کہ جتنا ہو سکے دشمن کے بارے میں انٹیلیجنس حاصل کی جائے، جاسوسی کی جائے تو اس سے آپ کو سکسیس حاصل ہو سکے گی۔ اگر آپ دشمن کے بارے میں اہم معلومات حاصل کر سکو گے، اس کے بارے میں، اس کے ارادے، اس کے پلان آپ جان سکو گے تو دشمن کو آپ اچھی طرح سے ڈیفیٹ کر سکتے ہو، فتح حاصل کر سکتے ہو۔ تو جتنا ہو سکے دشمن کے بارے میں معلومات اکٹھے کی جائے، انٹیلیجنس حاصل کی جائے تو اس سے آپ کو سکسیس حاصل ہو سکتی ہے اور آپ اچھی حکمت عملی اس طرح سے بنا سکتے ہو اور اچھا ایکشن لے سکتے ہو۔ تو دشمن کو ہرانے کے لیے انٹیلیجنس حاصل کرنا یا جاسوسی کرنا بھی ایک اہم جزء ہے، یا جنگ جیتنے کے لیے بھی یہ ایک اہم اسٹریٹجی یا حکمت عملی ہے۔ سنتزو نے بھی اس پہ بہت زیادہ فوکس کیا ہے۔
تو اس ساری ویڈیو کو ہم کنکلوڈ کریں کہ سن تزو کا کتاب دی آرٹ آف وار نہ صرف قیادت کے بارے میں، حکمت عمل کے بارے میں اور جنگ کے بارے میں ہے، بلکہ یہ عملی زندگی کے بارے میں بھی اہم چیزیں ہمیں بتاتا ہے، ہمیں رہنمائی کرتا ہے۔ اس کتاب کو صرف جنگ تک محدود کرنا میں سمجھتا ہوں درست نہیں ہوگا، اس سے ہمیں زندگی کے سارے شعبوں میں ایک رہنمائی ملتی ہے۔ تو یہ کتاب ہمیں ضرور پڑھ لینی چاہیے، اور جو عام چیزیں تھیں میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دی ہے۔ تو اس وقت کے لیے یہی، ملتے ہیں کسی دوسری ویڈیو میں۔ پلیز سبسکرائب مائی چینل اور اپنی رائے سے ضرور آگاہ کرنا۔ دیکھنے کے لیے شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔